अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी के ताइवान की पार्लियामेंट से खिताब पर चीन ने अमरीकी सफ़ीर को तलब कर लिया है। बीजिंग ने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया। चीन के जो नायब वज़ीर ख़ारिजा हैं शी फेंग, उन्होंने खबरदार किया कि नैन्सी पेलोसी के दौरे ताइवान के नताइज संगीन होंगे और चीन खामोशी से नहीं बैठेगा। अच्छा नाज़रीन, रूस ने भी चीन के इस मौक़िफ़ की हिमायत की है और नैन्सी पेलोसी का जो दौरा है ताइवान का, इसको इश्तियाल अंगेज़ी की जानिब एक कदम करार दिया है। मॉस्को का कहना यह है कि चीन को अपनी खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कार्रवाई का हक़ हासिल है। पाकिस्तान ने ताइवान की उभरती हुई सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए वन चाइना पॉलिसी की तौसीक़ कर दी है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा ने अपने बयान में वन चाइना पॉलिसी के लिए अपने मजबूत अज़्म का अयादा किया है। नाज़रीन, चीन की खुद मुख्तारी और इलाकाई सलामती के लिए मजबूती के साथ चीन के साथ खड़े हैं, ये कहा गया है पाकिस्तान की जानिब से। लेकिन वाशिंगटन और बीजिंग में बढ़ती कशीदगी जो है, उसके बायस हम ये देख रहे हैं कि चीन की फ़ौज ने इलाके में जंगी मशकों का ऐलान कर दिया है। तर्जुमान चीनी फ़ौज के मुताबिक ये मशकें कल से शुरू होंगी, जो इतवार के दिन तक जारी रहेंगी। इससे पहले भी हमने देखा है कि ऐसी एक्सरसाइजेज जो हैं वो की गई हैं। लेकिन नैन्सी पेलोसी का जो दौरा है, इस दौरे के दौरान उन्होंने वहाँ मुलाकातें किस किस से की हैं और अब ये मामला क्या रुख इख्तियार करेगा उनके इस दौरे के बाद, क्या रिएक्शन आ सकता है चाइना की जानिब से, इस सब पर हम बात करेंगे। हमारे साथ गेस्ट भी मौजूद होंगे, साबिक सफ़ीर वियतनाम के लिए जी.आर. बलोच साहब, उनसे भी बात करेंगे। लेकिन पहले हमारे पास एक पैकेज मौजूद है, ये पैकेज देखिए, पैकेज के बाद गेस्ट से बात करेंगे। अमरीकी वाने नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी के दौरा ताइवान पर बीजिंग और वाशिंगटन आमने सामने आ गए। नैन्सी पेलोसी के ताइवान के पार्लियामेंट से खिताब के बाद बीजिंग ने अमरीकी सफीर को तलब करके एहतजाज रिकॉर्ड कराया। चीन के नायब वज़ीर ख़ारिजा शी फेंग ने खबरदार किया कि नैन्सी पेलोसी के दौरा ताइवान के नताइज संगीन होंगे और चीन खामोश नहीं बैठेगा। अमरीकी इक़दाम इंतहाई जारहाना नौयत का है। चीन की वज़ारत ख़ारिजा ने नैन्सी पेलोसी के दौरे ताइवान को एक चीन उसूल की संगीन खिलाफवर्जी करार देते हुए कहा कि अमरीकी नुमाइंदगान की स्पीकर का दौरा चीन की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की संगीन खिलाफवर्जी है, जिसका शदीद असर चीन अमरीका ताल्लुकात की सियासी बुनियाद पर पड़ेगा। बरतानवी नशियाती इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक नैन्सी पेलोसी ने रात ताइवान के ग्रैंड हयात होटल में गुजारी, जहां उनकी आमद के खिलाफ मुजाहरे भी हुए। नैन्सी पेलोसी ने ताइवान के सदर साई ओंगविन से मुलाकात की। सदारती महल में तकरीब से खिताब के दौरान ताइवान की सदर साई इंगवेन ने कहा कि रूस के यूक्रेन पर हमले की वजह से ताइवान के गिर्द सिक्योरिटी का मामला दुनिया की तवज्जो का मरकज बन चुका है। ताइवान के खिलाफ किसी किस्म की जारहियत का पूरे इंडो पैसिफिक पर बेपनाह असर पड़ेगा। उनके खिताब के जवाब में नैन्सी पेलोसी ने कहा कि अमेरिका और ताइवान के दरमियान मुश्तरका अक़दार की बुनियाद पर एक मजबूत शराकतदारी कायम हुई है। वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि हम ताइवान से किए गए वादों से पीछे नहीं हटेंगे। अमेरिका में डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन दोनों ही ताइवान की हिमायत के मामले पर मुत्तहिद हैं। इससे कबल पार्लियामान में अपने खिताब में नैन्सी पेलोसी का कहना था कि ताइवान दुनिया के सबसे आजाद माशरों में से एक है। वो अमेरिका और ताइवान के दरमियान पार्लिमानी तबादले को बढ़ाना चाहती हैं। दूसरे जानिब रूस ने चीन की हिमायत करते हुए कहा कि नैन्सी पेलोसी का दौरा इश्तियाल अंगेजी है। चीन को अपनी खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कार्रवाई का हक हासिल है। पाकिस्तान ने भी वन चाइना पॉलिसी की तौसीक़ करते हुए इस पॉलिसी के लिए अपने मजबूत अज़्म का अयादा किया है। तर्जमान दफ्तर ख़ारिजा आसिम इफ्तिखार अहमद ने अपने बयान में कहा कि पाकिस्तान चीन की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की भरपूर हिमायत करता है। पाकिस्तान को अब नए ताइवान में होने वाली सूरत हाल पर गहरी तशवीश है। इस कशीदगी से इलाकाई अमन व इस्तेहकाम पर संगीन असरात मुरतब होंगे। चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के तर्जमान के मुताबिक चीनी फौज हाई अलर्ट है। वो खतरात का मुकाबला करने, कौमी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत का मजबूती से दिफा करने के लिए तैयार है। ईस्टर्न कमांड ताइवान के इर्द गिर्द मुश्तरका फौजी मशकें करेगी, जो इतवार तक जारी रहेंगी। उधर व्हाइट हाउस में ब्रीफिंग में जॉन कर्बी ने चीनी फौज के रद्द-ए-अमल पर कहा कि अमेरिका फौजी ताकत का मुजाहरा नहीं करेगा। इस सूरत हाल को बहरान में बदलने की जरूरत नहीं है। अमेरिका अब भी आजाद ताइवान की हिमायत नहीं करता। बिल्कुल जी, इसी दौरे पे बात करेंगे जी.आर. बलोच साहब से, साबिक सफ़ीर रहे हैं पाकिस्तान के लिए वियतनाम के अंदर, वीडियो लिंक पर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी.आर. बलोच साहब। जी वालेकुम अस्सलाम।
بلوچ صاحب بہت شکریہ، نوازش آپ جوائن کر رہے ہیں۔ اچھا بلوچ صاحب یہ فرما دیجیے گا، چین کے انتباہ کے باوجود نینسی پیلوسی کا تائیوان کا دورہ کرنا، پھر وہاں کے صدر سے ملاقات کرنا، انہیں اپنی حمایت کا یقین دلانا، اگر نینسی پیلوسی کا جو دورہ ہے یہ سرکاری نہیں تھا جیسا کہ بار بار کہا جا رہا ہے امریکہ کی جانب سے، تو پھر انہیں یہ جو یقین دہانیاں وہ کراتی پھر رہی ہیں وہاں کی پریزیڈنٹ کو، وہ کس حیثیت میں کروا رہی ہیں یہ یقین دہانیاں، اور یہ جو دورہ ان کی جانب سے کیا گیا ہے اس کا مقصد کیا تھا؟ کیوں اتنی کشیدگی جو ہے وہ پیدا ہو جائے گی جانتے بوجھتے یہ دورہ کیا گیا ان کی جانب سے؟ جی دیکھیے، یہ جو دورہ ہے نینسی پیلوسی کا، یہ جو گریٹ پاور گیم چل رہی ہے دنیا کے اندر، اور خاص طور پہ جس طرح سے ہم دیکھ رہے تھے کہ شاید ایک نیا ورلڈ آرڈر ڈیولپ ہوگا، جس کے اندر یہ نظر آ رہا تھا کہ چائنا ایک بڑھتی ہوئی طاقت ہے اور امریکہ جو ہے وہ ایک گھٹتی ہوئی طاقت ہے یا کمزور ہوتی ہوئی عالمی طاقت ہے۔ لہٰذا لگتا یہ ہے کہ یوکرین میں کسی حد تک امریکہ کی کامیابی کہہ سکتے ہیں کہ بعد، کیونکہ انہوں نے ری اسرٹ کیا اپنے آپ کو، رشیا کو پیچھے پستی پہ مجبور کیا، نیٹو کو مضبوط کیا، ویسٹرن پاورز کو اپنے ساتھ ملایا، تو ایک لحاظ سے ایک ویسٹرن طاقت یا امریکہ ایز اے ویسٹرن لیڈر، جیو اسٹریٹجک لیڈر کے طور پر دوبارہ اپنے آپ کو ری اسرٹ کر رہا ہے۔ اور یہ بات خدشہ دکھایا جا رہا تھا تمام اینالسٹ کی طرف سے کہ اگر روس کامیاب ہو جاتا ہے یوکرین کو اپنے آپ میں ضم کرنے میں اور شکست دے دیتا ہے، تو اگلا جو مرحلہ ہے اس کے اندر چائنا بھی جلدی سے اس پہ حملہ کر کے اس کو ہڑپ کر سکتا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ اس جو گریٹ گیم چل رہی ہے اس وقت دنیا میں ری الائنمنٹ کی، اس کا ایک حصہ ہے۔ چاہے کہ جس طرح آپ کی رپورٹ میں بھی کہا گیا کہ وائٹ ہاؤس نے اور وزارت خارجہ کا جو ان کا اسٹینس ہے، خاص طور پہ جو پریزیڈنٹ کا اسٹینس ہے ان کے آفس کا، کہ ہم اب بھی ایک چائنا پالیسی پہ یقین رکھتے ہیں اور کہ امریکہ ایک انڈیپینڈنٹ تائیوان کو نہیں ایکسیپٹ کرے گا۔ لیکن یہاں ایک یہ لوگ ریڈ لائن کرنا چاہ رہے تھے کہ جو اسٹیٹس اس وقت تائیوان کا ہے اس کو تبدیل کرنا شاید امریکہ کو ایکسیپٹیبل نہ ہو۔ تو جو میسج ہے، جو میری سمجھ میں آیا ہے کہ یہ ایک انہوں نے لائن ڈرا کی ہے، بڑی سوفسٹیکیٹڈ گیم ہے کہ پرائیویٹ دورہ ہے، ایک نان آفیشل ہے، اس کی آئٹنری کے اندر نہیں تھا، اس کے باوجود بھی جو ہمیں سب کو پتا ہے کہ جو اسپیکر ہے بہت اہمیت رکھتی ہے۔ جی ٹھیک ہے جی، بڑی اہمیت رکھتی ہیں، اور 25 سال میں اگر دیکھا جائے گزشتہ، تو یہ کسی بھی اتنی اہم شخصیت کا یہ پہلا دورہ ہے پچھلے اگر 25 سال کو ہم دیکھتے ہیں۔ اچھا بلوچ صاحب، یہ دورہ تو اب کر لیا گیا، سرکاری سطح پر تھا نہیں تھا، کرنا چاہیے تھا نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ دورہ تو اب ہو چکا۔ آپ ذرا یہ بتا دیجیے گا کہ وہ جو آگ سے کھیلنے کے مترادف کہا جا رہا ہے چائنا کی جانب سے اس کو، تو اب آگ سے تو کھیل لیا بقول چائنا کے امریکہ نے، اس کے نتائج کیا اب سامنے آ سکتے ہیں؟ کیا ریاکشن سامنے آ سکتا ہے چائنا کی جانب سے؟ سر اس میں تھوڑا سا ڈومیسٹک پالیسی کا بھی عنصر ہے، امریکہ کی طرف سے بھی اور چائنا کی طرف سے بھی، کیونکہ اس وقت شی پنگ کی دوبارہ الیکشن تھرڈ ٹائم ہونی ہے ایز اے پریزیڈنٹ، اور اس نے اپنے آپ کو، اور پی ایل اے جو ہے پیپلز لبریشن آرمی آف چائنا، ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر رکھتا ہے جہاں الیکشن یا سلیکشن جو ہوتی ہے وہاں پہ ہائیسٹ پوسٹ کی پریزیڈنٹ کی، لہٰذا اس نے اپنے آپ کو ایز اے مضبوط لیڈر یا کے طور پہ بھی اسرٹ کرنا ہے۔ تو ہم یہ دیکھیں گے کہ اسٹیٹمنٹس بہت بڑی آئیں گی، لیکن اور شاید یہ جو اگریسو قسم کی انہوں نے ایکسرسائز شروع کی ہے، جو انہوں نے کہا ہے کہ آج سے شروع ہو گئی ہے اور ایک ہفتہ چلے گی، اور تقریباً انہوں نے جو میپ میں دیکھ رہا تھا سراؤنڈ کر لیا ہے تائیوان کو، اور جو رپورٹس آ رہی ہیں کہ 27 جو جنگی جہاز ہیں انہوں نے ہوائی جو سرحدیں ہیں تائیوان کی ان کو بھی جو ہے وہ اس کے اندر داخل ہو گئے ہیں۔ لہٰذا جبکہ اس کے برعکس جو ابھی ہم نے رپورٹ میں سنا کہ جو وائٹ ہاؤس کا جو اسپوکس مین ہے وہ کہتا ہے ہم کوئی فوجی اقدام نہیں اٹھائیں گے ان ریئیکشن ٹو وٹ چائنا از ڈوئنگ۔ تو میں نے جس طرح عرض کیا کہ یہ بڑی سوفسٹیکیٹڈ گیم ہے، میں نہیں سمجھتا کہ یہ خدا نخواستہ آگے چل کے کوئی کانفلکٹ فوراً نہیں ہوگا۔ اب اس کے لانگ ٹرم کیا اثرات ہوتے ہیں، جو اثرات ہوں گے موسٹلی تائیوان کے اوپر ہوں گے، کیونکہ ابھی سے خبریں آ رہی ہیں کہ چائنا شاید
بہت ساری پابندیاں تائیوان کے اوپر ڈال دے اور ان کو اسکویز کرے. اور شاید کچھ لوگ ایسے ہیں جو چائنا کو بہت سپورٹ کرتے ہیں تائیوان میں, چونکہ ہم نے دیکھا کہ جس ہوٹل میں رہ رہی تھیں نینسی پیلوسی, وہاں پہ نینسی پیلوسی وہاں پہ بھی جو ہے وہ مظاہرے ہوئے. تو اس لحاظ سے یہ لگتا ہے کہ جو پرو چائنا سیگمنٹ وہاں پہ ہوگا وہ لوگ ان کو بھی چائنا سپورٹ کرے گا, اور میرا خیال ہے ایک مضبوطی کا میسج یا ایک مضبوط ہونے کا میسج جو ہے وہ ہم سنتے رہیں گے. لیکن ان کے جو دوسرے چینل آف کمیونیکیشن ہے چائنا کے اور امریکہ کے, وہ میرے خیال ہے اس مسئلے کو جو ہے وہ کوشش کریں گے کہ یہ آگ نہ بنے. جی ٹھیک ہے, لیکن اس کے لیے ایک اور چیز ہو سکتی ہے نا کہ تمام جو نیشنز ہیں, خاص طور پر میں اقوام متحدہ کی جانب اشارہ کر رہی ہوں, اس کے چارٹر کے مطابق اور جو بھی بین الاقوامی قوانین کہتے ہیں اس کے ذریعے اس کا اگر حل نکال لیا جائے. تو بلوچ صاحب میں یہ چاہوں گی کہ عالمی قوانین اس بارے میں ہیں کیا؟ فرض کیجئے اگر کسی بھی خطے کو لے کر, کسی بھی ایک جگہ کو لے کر, کسی ایک ملک کی پالیسی ایک ہے لیکن کوئی دوسرا ملک اس میں انٹروین کرتا ہے اور ایسی سچویشن میں کرتا ہے جس طرح سے پہلے ہم نے دیکھا کہ رشیا اور یوکرین کے مابین جو معاملہ تھا اس میں یورپ نے کیا کردار ادا کیا, امریکہ نے کیا کیا, وہ بھی ہمارے سامنے. اس کے بعد اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تائیوان کے اندر یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. امریکہ اسی طرح سے جیسے رشیا اور یوکرین کے معاملے میں کودا تھا اسی طرح سے اس میں بھی کود گیا, خامخائی صحیح. تو اس میں عالمی قوانین سر کیا کہتے ہیں؟ اگر ان کے خلاف ورزی کی گئی ہے تو ذرا ایکسپلین کر دیجیے گا پلیز ہمارے لیے. دیکھیے, انٹرنیشنل ریلیشنز میں کے حوالے سے تائیوان کی جو حیثیت تھی وہ تو اس وقت ہی ختم ہو گئی ایز اے کنٹری, ایز اے اینٹی, جب سیکورٹی کاؤنسل میں پیپل ریپبلک آف چائنا کو جو ہے وہ تائیوان کی جگہ کیا گیا. اور یہ بات جو ایگریمنٹ ہوا تھا چائنا اور یو ایس کا, اس کو انڈورس بھی کیا ہے یو این نے کہ چائنا ایک ہے, ایک کنٹری ہے اور تائیوان اس کا حصہ ہے. لہٰذا یہ بات تو درست ہے ٹیکنیکلی اسپیکنگ, لیگلی اسپیکنگ, کہ تائیوان چائنا کا ایک جز ہے قانونی طور کے اوپر اور ایک کنٹری نہیں ہے. لہٰذا جب کوئی فورن ڈگنیٹری جاتا ہے تائیوان تو وہ اس کی اپروول یا اشیروار ہونا چاہیے چائنا کا. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ اس کے باوجود کہ چائنا کو دیا گیا ایک اسٹیٹس آف اے سنگل کنٹری اور اس کو سیکورٹی کاؤنسل کی بھی سیٹ دی گئی, لیکن تائیوان ایک کائنڈ آف اے بڑی عجیب کریچر بن گیا انٹرنیشنل ریلیشنز میں. نہ کہ وہ کنٹری ہے نہ کوئی, بلکہ اس کو کہا گیا کہ وہ ایک قسم کا انڈیپینڈنٹ اکنامک زون ہے, اینٹیٹی ہے ایک لحاظ سے. سو بہت ساری کنٹریز نے ان کے ساتھ ایمبیسیز تو نہیں کھولی لیکن انہوں نے اپنے کمرشل آفیسز رکھے تائیوان میں, اور بہت سے کنٹریز کے ہیں کمرشل ریلیشنز. اس لحاظ سے پاکستان تو بہرحال بہت احتیاط کرتا رہا ہے چونکہ ہمارے بڑے اسپیشل تعلقات ہیں چائنا کے ساتھ. لیکن یقیناً آنے والے دنوں میں میں سمجھتا ہوں کہ یو این کے اندر بھی, انٹرنیشنل ریلیشنز کے اندر بھی, اور خاص طور پہ امریکہ اور چائنا کے ریلیشن جو ہے اس میں تائیوان بہت بڑا کردار ادا کرے گا. اور اس بات کو دیکھا جائے گا کہ امریکہ کی پالیسی ٹورڈز تائیوان کیا ہوتی ہے اور چائنا کس حد تک جاتا ہے اپنے اس انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. تو یہ ایک لانگ ٹرم کرنے کے لیے چائنا کہاں تک جاتا ہے یہ دیکھنا ہوگا. اور امریکہ کی پالیسی کی جہاں تک بات کی جاتی ہے تو آپ نے خود فرما دیا, ون چائنا پالیسی کو ہم مانتے ہیں, یہ امریکہ کی جانب سے کہا تو گیا, لیکن جو نینسی کا دورہ ہے وہ اس کی نفی کرتا ہوا ہمیں محسوس ہوا. اور چائنا کو تو ظاہر ہے پھر ہونا ہی تھا, اور ان کا اب کیا ریاکشن ہوتا ہے اس کے لیے انتظار کیا جانا چاہیے. بہت شکریہ جیا بلوچ صاحب, آپ میرے ساتھ پروگرام میں موجود تھے, اپنا تجزیہ شیئر کر رہے تھے اس اہم معاملے کے حوالے سے, تائیوان کے حوالے سے. ناظرین, پروگرام میں ابھی ہم آگے بڑھ جاتے ہیں اور ابھی ہمیں آپ کو خبر یہ دینی ہے کہ امریکہ نے سعودی عرب اور یو اے ای کو میسائل ڈیفنس سسٹم فروخت کرنے کی منظوری دے دی ہے. امریکی میسائل ڈیفنس سسٹم کی جو مالیت ہے وہ مجموعی مالیت $5 ارب سے زائد بنتی ہے. سعودی عرب $3.05 ارب کے 300 پیٹریوٹ MIM میسائلز خریدے گا, جبکہ متحدہ عرب امارات $2.25 ارب کا میسائل ڈیفنس سسٹم خریدے گا, جس میں زمین سے فضا تک مار کرنے والا ایک میسائل بھی شامل ہے. ناظرین, یہ جو
جو امریکی صدر بائیڈن ہیں انہوں نے گزشتہ ماہ مشرق وسطیٰ کے دورے کے بعد یہ فیصلہ کیا تھا, یہ ساری چیزیں ڈیسائیڈ کی تھیں, اور اب یہ فیصلے آہستہ آہستہ یہ سارے ایگریمنٹس جو ہیں یہ ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں. امریکی صدر نے جو پیٹرولیم مصنوعات ہیں ان کی قیمتوں کو کم کرنے کے لیے تیل کی پیداوار کے معاہدے پر بھی تبادلہ خیال کیا تھا. سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے لیے امریکہ سے جدید مثال سسٹم خریدنے کی وجوہات کیا ہیں, اس پر آج ہمارے پاس ایک رپورٹ موجود ہے. یہ رپورٹ آپ کو دکھا رہے ہیں. امریکہ کی محکمہ خارجہ نے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کو 5 ارب 30 کروڑ ڈالر کے میزائل دفاعی نظام کی ممکنہ فروخت کی منظوری دے دی ہے. دفاعی معاہدے کے تحت دونوں ممالک کو علیحدہ علیحدہ اہم میزائل دفاعی نظام فراہم کیے جائیں گے. امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون کے مطابق سعودی عرب کو 3 ارب 5 کروڑ ڈالر کے معاہدے کے تحت 300 پیٹریاٹ میزائل فروخت کیے جائیں گے. یہ سسٹم طویل فاصلے تک آنے والے بیلسٹک اور کروز میزائلوں کے ساتھ ساتھ حملہ کرنے والے لڑاکا طیارے کو گرانے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. سعودی عرب کو حالیہ عرصے میں یمن کے حوثی باغیوں کی جانب سے راکٹ حملوں کا سامنا رہا ہے. امریکی محکمہ خارجہ نے کانگریس کو میزائل کی فروخت کے حوالے سے بتایا کہ مجوزہ فروخت سعودی عرب کے پیٹریاٹ جم ٹی میزائلوں کے گھٹتے ہوئے ذخیرے کو مستحکم کر کے موجودہ اور مستقبل کے خطرات سے نمٹنے کے لیے مملکت کی صلاحیت کو بہتر بنائے گی. دوسری طرف امریکہ متحدہ عرب امارات کو 2.25 ارب ڈالر مالیت کا زمین سے فضا میں مار کرنے والا میزائل سسٹم فروخت کرے گا. متحدہ عرب امارات کو بھی حال ہی میں حوثیوں کے راکٹ حملوں سے نشانہ بنایا گیا ہے, جنہیں ملک میں امریکی فوجی اڈوں کی جانب سے چلائے جانے والے دفاعی نظام سے جزوی طور پر روک دیا گیا تھا. امریکی حکام کے مطابق ممکنہ فروخت سے امریکہ کے قومی سلامتی کی مفادات میں مدد ملے گی اور ایک اہم علاقائی شراکت دار کی سلامتی میں بہتری آنے کے ساتھ ساتھ متحدہ عرب امارات کے خطے میں میزائل خطروں سے نمٹنے کی صلاحیت بڑھے گی اور ملک کا امریکی فورسز پر انحصار کم ہوگا. امریکہ کی جانب سے یہ منظوری ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب 2 ہفتے قبل ہی امریکی صدر جو بائیڈن نے سعودی عرب سمیت مشرق وسطیٰ کے دیگر ملکوں کا دورہ کیا تھا. اس دورے کو بائیڈن انتظامیہ اور سعودی عرب کے درمیان پائے جانے والی سرد مہری کے تناظر میں اہم قرار دیا گیا تھا. اس کے علاوہ اس دورے اور اس کے بعد ہونے والے اس نئے معاہدے کو ایران کی جانب سے بڑھتے خطرے کے دوران امریکہ اور سعودی عرب کے کشیدہ تعلقات کی بحالی کے طور پر بھی دیکھا جا رہا ہے. دوسری طرف امریکہ کو صدر جو بائیڈن کے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے دورے کے بعد امید ہے کہ یہ ممالک تیل کے عالمی بحران کے پیش نظر اپنی پیداوار بڑھانے کا فیصلہ کریں گے. دنیا کے سب سے بڑے تیل پیدا کرنے والے ممالک کا اس حوالے سے اجلاس آج ہونے جا رہا ہے, جس کے بعد یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ ستمبر سے تیل کی پیداوار میں کتنا اضافہ کیا جا سکتا ہے. اویس سلیم صاحب سے بات کرتے ہیں جی, سینئر صحافی ٹیکساس سے مجھے جوائن کر رہے ہیں. السلام علیکم اویس صاحب. جی وعلیکم السلام, بہت شکریہ آپ کا. آپ کا شکریہ اویس صاحب, ہمیشہ کی طرح آپ ہماری ریکویسٹ پر ایک بار پھر سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکال رہے ہیں, نوازش آپ کی اس کے لیے. اچھا اویس صاحب, مجھے ذرا ایک بات بتا دیجیے گا. یہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ امریکہ کی جانب سے سعودی عرب کو جو جارحانہ ہتھیار ہیں ان کے فروخت کرنے پر پابندی تھی, لیکن اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بائیڈن انتظامیہ سعودی عرب کو جارحانہ ہتھیار جو ہیں فروخت نہ کرنے کی پالیسی پر جو پالیسی تھی فروخت نہ کرنے کی, اس کو ختم کرنے پر غور کر رہی ہے. تو ایسا کیا ہو گیا ہے کہ صدر بائیڈن کے جو سعودی عرب سے متعلق تحفظات تھے اب ہمیں وہ ختم ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں؟ کیوں نہ صرف ان کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے سعودیہ کے ساتھ, بلکہ اس قسم کے جو ہتھیار ہیں وہ بھی اب فروخت کیے جا رہے ہیں اویس صاحب؟ جی شکریہ. دیکھیے اس پورے معاملے کا ایک پس منظر ہے. امریکہ ظاہر ہے کہ دنیا میں ہتھیار فروخت کرنے والا بڑے ممالک میں سے ایک ہے, اور جو 2016 سے 2020 کے درمیان جو صدر ٹرمپ کے 4 سال تھے جو امریکہ نے ہتھیاروں کی فروخت کی, اس میں سے تقریباً آدھی جو تعداد ہے وہ مڈل ایسٹ کے ممالک کو, عرب ممالک کو فروخت کی گئی تھی, اور انہی 4 سال میں صرف سعودی عرب کو کوئی 3 ارب ڈالر کے ہتھیار جو ہیں وہ دیے گئے تھے. صدر ٹرمپ کا ایک بڑا مشہور بیان ہے جو آپ کو یاد ہوگا, جو انہوں نے سعودی عرب کے دورے کے دوران دیا تھا کہ ہم جو ہیں وہ سعودی عرب کی حفاظت جو ہے اس کی ذمہ داری لیتے ہیں, اور ہمارا جو یہ آپس کا دفاعی تعلق ہے اس کی وجہ سے ان کا دفاع بڑا مضبوط ہے وغیرہ وغیرہ. لیکن صدر ٹرمپ کے جانے کے بعد ہم نے دیکھا کہ نئی جو بائیڈن انتظامیہ آئی ان کو کچھ تحفظات تھے
سعودی عرب پر خاص طور پر جو جمال خشوگی کی ہلاکت ہوئی تھی اس کے حوالے سے، پھر جو ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیں ان کے الزامات لگتے رہتے ہیں سعودی عرب پر. پھر اس کے بعد یہ جو آپ نے اپنی رپورٹ میں بھی ذکر کیا حوثی باغیوں کا یمن میں جو جنگ ہو رہی ہے اس کے حوالے سے، اس کے بعد یہ سسپینڈ ہوئے تھے جو ہتھیاروں کی فروخت ہے سعودی عرب کو اور یو اے ای کو. اور وہ معاملہ جو ہے وہ اب کیونکہ ایک گارنٹی مانگ رہی تھی امریکی انتظامیہ سعودی عرب سے کہ ہتھیاروں کی فروخت ریزیوم کرنے کے لیے انہیں یمن جو جنگ ہے اس کا خاتمہ کرنا ہوگا. تو یہ جو 2 مہینے کا ایک سیز فائر آیا تھا، اب اس میں 2 مہینے کا دوبارہ آج ہی بلکہ اس میں اقوام متحدہ نے اس میں اضافہ کر دیا ہے 2 مہینے ایکسٹینڈ کا. کر تو دیا مجھے اس کو. لگتا ہے کہ یہ تمام معاملات جو ہیں ان کی وجہ سے ہمیں یہ پیش رفت نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے، یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ چلیں جنگ بندی تو ہو گئی ہے، لیکن چونکہ اس معاملے کا کوئی دیرپا حل نہیں نکلا ہے، مستقل حل نہیں نکالا جا سکا ہے اس ملک کو جنگ کی صورتحال سے نکالنے کا، یمن کی میں بات کر رہی ہوں، تو اس وجہ سے کیونکہ کشیدگی ابھی بھی برقرار ہے تو یہ جو دفاعی نظام ہے یہ خریدے جا رہے ہیں. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یمن میں جو سچویشن ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے سعودیہ نے اور یو اے ای نے فیصلہ کیا ہے. سر دیکھیے، یس اینڈ نو، کیونکہ یہ جو ہتھیار ہیں یہ ہمیشہ جنگ میں استعمال ہونے کے لیے ہی نہیں ہوتے، ان کا ایک ڈیٹرنس ویلیو بھی ہوتی ہے. میرا ٹھیک ہے. خیال ہے کہ یہ جو دفاعی نظام خاص طور پر ہے کہ آپ اپنے ملک کو راکٹ کے حملے سے اور اس طرح کے حملوں سے محفوظ رکھ سکتے ہیں، اس کی زیادہ اہمیت ہے اس کے لیے. دوسرا جو ہے وہ آپ اگر دیکھیں کہ مڈل ایسٹ کے حوالے سے اگر آپ ایک تکون بنائیں جس میں امریکہ بھی شامل ہو اور اسرائیل بھی شامل ہو، تو اسرائیل کے تعلقات پچھلے کچھ عرصے میں سعودی عرب اور یو اے ای کے ساتھ بہتر ہوئے ہیں، باہمی دورے بھی ہوئے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ وہ بھی ایک فیکٹر اس میں ہوگا جس کی وجہ سے امریکہ نے یہ جو ہتھیاروں کی فروخت کا سلسلہ ہے وہ دوبارہ صحیح ہے. شروع کیا. اور میں آپ کو یہ صحیح. بھی یاد کراؤں جی. کہ F-35 جو جہاز ہیں، جو جنگی جہاز ہیں امریکہ سے لینے کا، کوئی 23 ارب ڈالر کا معاہدہ ایک یو اے ای جو اس کے لیے مذاکرات امریکہ سے کر رہا تھا، اور وہ گزشتہ دسمبر میں وہ مذاکرات تعطل کا شکار ہو گئے تھے. اور اب اس کے بعد آپ یہ بھی امید رکھیں کہ اس میں بھی کچھ نہ کچھ پیش رفت ضرور ہوگی. ٹھیک ہے، ایک اور چیز، ایک اور معاملہ، بڑا اہم معاملہ دونوں ممالک کے لیے، سعودیہ کے لیے، امریکہ کے لیے، اور وہ ہے ایران کا معاملہ، جس پر یہ دونوں ممالک سر ایک ہی پیج پر ہمیں دکھائی دیتے ہیں. ہم جانتے ہیں کہ سعودی عرب کے خطے میں جو بڑھتی ہوئی اہمیت ہے اور ایران کے ساتھ جو بڑھتا ہوا خطرہ ہے، اس کی وجہ سے بھی یہ دونوں ممالک جو ہیں ان میں بہت زیادہ قربت جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. اب یہ جو ایک معاہدہ ہوا ہے، اسلحے کی فروخت ہو رہی ہے، اس طرح سے معاملات کو آپس میں بہتر کیا جا رہا ہے امریکہ اور سعودیہ کے درمیان، اس کو ایران کس طرح سے دیکھے گا سر؟ دیکھیے، ایران کے ساتھ جو مخاصمت ہے سعودی عرب کی بڑی تاریخی ہے، اور امریکہ کا بھی اس حوالے سے جو ہے وہ ایک بڑا نقطہ نظر ہے. اور امریکہ اس معاملے میں، جیسے میں نے پہلے کہا، کہ اسرائیل کے ساتھ ایک پیج پر ہے. اور اب کیونکہ یہ تگڑم بن رہی ہے مڈل ایسٹرن ممالک کے، امریکہ کی وجہ سے تعلقات اسرائیل کے ساتھ بہتر ہو رہے ہیں اور یہ سب ایک پیج پر آ رہے ہیں. پھر اس خطے میں چین کا جو بڑھتا ہوا انفلوئنس ہے، اس کی وجہ سے امریکہ اپنے اتحادیوں کو سٹرینتھن کرنا چاہتا ہے، ان کے ساتھ اپنے تعلقات مزید بہتر بنانا چاہتا ہے تاکہ اس خطے میں امریکہ کا انفلوئنس باقی رہے. تو اگر آپ اس پوری بگ پکچر کو دیکھیں تو یہ سمجھ آتی ہے کہ امریکہ کیوں اس وقت ان ممالک کے ساتھ یہ اس طرح کے دفاعی معاہدے کر رہا ہے. یقیناً اس سے ایران جو ہے اس کو ایک تھریٹ فیل ہوگا، اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ کس طرح سے اس کے جواب میں ایک اپنا داؤ کھیلتا ہے. اپنا داؤ کھیلتا ہے. اچھا، اس میں تو پھر ہم یہ سمجھیں کہ صرف یہ چائنا کو کرنے کے لیے ہے، اس میں تیل کی پیداوار کا کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ سعودیہ ہے، یو اے ای ہے، ہم جانتے ہیں کہ بڑے ممالک ہیں، بڑے ان کے پاس تیل کے ذخائر موجود ہیں. تو یہ ایک وجہ نہیں ہو سکتی ہے کہ امریکہ اتنا زیادہ انٹرسٹ لے رہا ہے ان دونوں ممالک کے اندر؟ دیکھیے، میرا خیال ہے کہ یہ 2 پیرالل لائنز ہیں جو ساتھ ساتھ چل رہی ہیں، کیونکہ جس طرح آپ نے تیل کا ذکر کیا، اس وقت پوری دنیا جو روس یوکرین وار ہے اس کے بعد تیل کی کمی
اور تیل کی قیمتیں بڑھنے کے مسائل سے دو چار ہے. اب ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے چند دنوں میں عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں کچھ نیچے آئی ہیں. تو ایک یہ ایجنڈا ضرور تھا صدر بائیڈن کا اس دورے کے دوران کہ وہ آمادہ کریں سعودی عرب کو کہ وہ اپنی تیل کی پیداوار بڑھائے اور عالمی منڈی میں اس وقت جو پیداواری کمی ہے اس کو پورا کرے. لیکن آپ یہ بھی یاد رکھیں کہ جب اس قسم کے ہتھیاروں کی فروخت کے معاہدے ہوتے ہیں تو اس کا ایک انڈر کرنٹ اکنامک بھی ہوتا ہے. اور امریکہ کے اندر اس وقت کرونا کے بعد خاص طور پر جو معیشت کی حالت ہے اس میں امریکہ کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ وہ اس طرح کے معاہدے کریں اور اپنی اکانومی کو بوسٹ کرنے کی کوشش کریں اس کے لیے. ٹھیک ہے جی، امریکہ کے لیے ایسے معاہدے کیے جانا بہت ضروری ہیں کیونکہ ظاہر ہے وہاں پر بھی جب ہم مہنگائی کی بات کرتے ہیں، معیشت کی بات کرتے ہیں تو ان چیزوں کو سنبھالا دینا بہت زیادہ ضروری ہے، اور یہ ایگریمنٹ جو ہیں اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی کیے جا رہے ہیں. بہت شکریہ سر، ٹیکسس سے آپ موجود تھے، وقت نکال رہے تھے میرے پروگرام کے لیے. اویس سلیم صاحب سینئر صحافی ہمارے ساتھ موجود تھے. اور سعودیہ کے ساتھ اور یو اے ای کے ساتھ کیوں اتنے بڑے بڑے ایگریمنٹس ہو رہے ہیں، امریکہ کے اسلحے کی فروخت کو لے کر ان کے مقاصد کیا ہو سکتے ہیں، ایران کو کیا میسج جائے گا، یمن کی جنگ کا اس سے کیا تعلق ہے، اور پھر جو تیل کی پیداوار ہے اب وہ کتنا انٹرسٹ جو ہے ڈیولپ کر رہی ہے امریکہ کا ان کنٹریز کے اندر، یہ بھی اویس صاحب ہم سے شیئر کر رہے تھے. پروگرام میں ایک بریک شامل کر لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں. عزم علی شان، شاد رہے پاکستان. The Kingdom of Bahrain and the Islamic Republic of Pakistan enjoying deep-rooted relation. The leadership and citizens of Bahrain congratulate the brotherly country of Pakistan on this special occasion of 75th Independence Day Diamond Jubilee of Pakistan. In 2021, two countries celebrated 50 years of diplomatic relation that has been established since October 14, 1971. It was another milestone in multifaceted relation that cover military, political, economic, religious and cultural cooperation. Kingdom of Bahrain deeply appreciate the role of the Pakistani community in the development of our country for decades. A great determination, long live Pakistan, Azmi Ali Shan, Shad Rahi Pakistan. لندن سے خبر شامل کر رہے ہیں جی، جہاں مسلم لیگ نون کے قائد محمد میاں نواز شریف نے کہا ہے کہ عمران خان غیر ملکی ایجنڈے کے تحت پاکستان کے حالات کو خراب کر رہے ہیں. ممنوعہ فنڈنگ کیس میں تمام ثبوت اور حقائق قوم کے سامنے آ چکے ہیں. عمران خان نے منی لانڈرنگ کی، اس لیے چیف الیکشن کمشنر سے استعفے مانگتے رہے. عمران خان کو اپنی چوری کا پتہ تھا، اس لیے انہوں نے احتجاج کی کال دے رکھی تھی. مسلم لیگ نون کے قائد نے کہا کہ عمران خان کو قوم پر مسلط کرنے کے لیے انہیں اور مریم کو سزا دی گئی. قوم عمران خان کی پھیلائی گئی تباہی کا نوٹس لے. حکومت اور سیاسی پارٹیاں فوری ایکشن لے کر عمران خان کی شرنگیزی کو ختم کریں. مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف نے لندن میں میڈیا سے اس گفتگو میں مزید کیا باتیں کی ہیں، اس پر ہمارے پاس ایک پیکج ہے، ایک رپورٹ ہے، آپ کو دکھا رہے ہیں. لندن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے محمد نواز شریف نے کہا کہ عمران خان نے اپنے دور حکومت میں ملک کی معیشت کو تباہ کر دیا. انہوں نے کہا کہ حکومت قانون اور آئین کی روشنی میں فتنہ خان کے خلاف فوری ایکشن لے. یہ حد ہوتی ہے یار، ناانصافیوں کی، ظلم کی، زیادتیوں کی. میرے خلاف ظلم زیادتی ناانصافی کرتے کرتے پاکستان کو ڈبو دیا. لوگوں کی بیچاروں کی مہنگائی میں کمر ٹوٹ گئی ہے. میں اس وقت بڑے پرزور الفاظ میں حکومت کو کہوں گا اور پھر پاکستان کے جو ہے وہ
सियासी पार्टियों को भी कहूँगा कि अपना इसमें किरदार अदा करें, इस फितने की फितनाबाजी शर्मगेजी को हमेशा के लिए ख़त्म करें, जो कानून और आइन के मुताबिक इसके खिलाफ एक्शन है वो फ़ौरन लें। मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा कि ममनुआ फंडिंग केस का फैसला 8 साल के बाद आया है। ममनुआ फंडिंग केस में तमाम सबूत और हकाइक कौम के सामने आ चुके हैं। उन्होंने कहा कि खुद को ईमानदार कहने वाला मनी लॉन्ड्रिंग में पकड़ा गया। इस तरह से इन्होंने पाकिस्तान से बाहर लोगों से, गैर मुल्कियों से पैसा लिया, तो जब गैर मुल्कियों से आप पैसा लेंगे तो फिर गैर मुल्की एजेंडा ही आप पाकिस्तान में नाफिज करेंगे ना, और उसका नतीजा आपने देख लिया कि पाकिस्तान की इकॉनमी तबाह, पाकिस्तान का मुआशरा तबाह, पाकिस्तान की सियासत तबाह करके रख दी इस बंदे ने। इस रिपोर्ट के बाद तो कोई शक बाकी रह ही नहीं गया कि ये गैर मुल्की एजेंडा था जिसको ये पाकिस्तान के अंदर नाफिज करने की कोशिश कर रहा था। कायद मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा कि मुझे बेटे से तनख्वाह न लेने पर निकाला गया। उन्होंने कहा कि इमरान खान को कौम पर मुसल्लत करने के लिए मुझे और मरियम नवाज को सजा दी गई। ऐसी चीज पर मुझे निकाल दिया गया जो समझ में ना आने वाली है कि बेटे से तनख्वाह नहीं ली, तो उस पे मुझे निकाल दिया और वज़ीर आज़म को की छुट्टी करा दी। तो ये पाकिस्तान की तारीख में वो भी पहला एक वाक़या जो हुआ है। तो मैं कौम से बल्कि ये मैं गुजारिश करूँगा कि कौम इसका नोटिस ले। साकिब निसार ने कहा कि हमने मरियम नवाज को और नवाज शरीफ को सजा देनी है और इमरान खान को लाना है। कायद मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा कि इमरान खान ममनुआ फंडिंग से पाकिस्तान में गैर मुल्की एजेंडा नाफिज कर रहा था। पाकिस्तान को इमरान खान के शर से बचाना होगा। रिपोर्ट आपने देखी। यूक्रेन से हमें आपको खबर देनी है, जहां की बंदरगाह से गल्ला लेकर तुर्की के लिए एक जहाज़ रवाना हुआ था। अब ये तलात आ रही हैं कि ये जो बहरी जहाज़ है ये लबनान जाने के लिए इसको क्लियर कर दिया गया है। यूक्रेन के मुताबिक 17 मजीद बहरी जहाज़ जो हैं बहरा असवद के बंदरगाहों से निकलने के लिए मुंतज़र खड़े हैं। नाज़रीन, रूस ने फरवरी से यूक्रेन की बंदरगाहों की नाकाबंदी कर रखी थी और गुज़श्ता महीने रूस और यूक्रेन ने तुर्की और अक़वाम मुत्तहिदा के साथ तारीखी मुआहदे पर दस्तखत किए थे। इसी मुआहदे के नतीजे में गल्ले की यूक्रेन से बरामद जो है वो मुमकिन हुई है और इससे कहा जा रहा है कि जो ग़िज़ाई बहरान है इस पर काबू पाया जा सकता है। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने पेशकश की है कि वो अपनी सिफारती कोशिशों से दुनिया को तवानाई से बढ़ते बहरान से निकालने के लिए भी तैयार हैं, क्योंकि आलमी ग़िज़ाई बहरान अंकारा की कोशिशों से हासिल हुआ है। दूसरी जानिब अक़वाम मुत्तहिदा, यूरोपीय यूनियन और नेटो समेत दीगर मुल्कों की जानिब से तुर्की की कोशिशों को सराहा जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा ने उम्मीद भी ज़ाहिर की है कि यूक्रेन से अनाज बरामदगी की बहाली से आलमी ग़िज़ाई ज़रूरियात की सूरत हाल जो है वो मुस्तहकम हो सकती है। नाज़रीन, यूक्रेन से अनाज की पहली खेप से निकलने के बाद खुराक के बहरान से निमटने की कितनी उम्मीदें पैदा हुई हैं, इस रिपोर्ट में जानते हैं। तुर्की की काविशें रंग ले आईं। जनूबी बंदरगाह ओडिशा से पहला माल बरदार बहरी जहाज यूक्रेन की बंदरगाह से गल्ला लेकर तुर्की पहुंच गया। खबर एजेंसी के मुताबिक तुर्की पहुंचने वाले बहरी जहाज में 26,000 टन अनाज है। जहाजों से हथियारों की स्मगलिंग के रूसी खदशात दूर करने के लिए तुर्की समेत मुश्तरका राब्ता मरकज के अराकीन ने जहाज की इंस्पेक्शन की। तुर्की में मुआवन के बाद उसे लबनान जाने के लिए क्लियर कर दिया गया है। यूक्रेन हुकाम के मुताबिक 17 दीगर अनाज के बहरी जहाज बंदरगाहों से निकलने का इंतजार कर रहे हैं। कोशिश है कि अनाज की बरामदात को दोबारा रूटीन पर लाया जाए ताकि आलमी सतह पर खुराक के बहरान पर काबू पाया जा सके। दूसरी जानिब तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान का कहना है कि खुराक का आलमी बहरान तुर्की की कोशिशों से हल हुआ है। हम इसी तरह की सफारती कोशिशों को दूसरे शोबों खुसूसन तवानाई तक फैला सकते हैं और इस किस्म के मसाइल को हल कर सकते हैं। रूस ने भी एक बार फिर ग़िज़ाई किल्लत की जिम्मेदारी के इल्जाम को रद्द किया। मास्को का कहना है कि दुनिया को ग़िज़ाई किल्लत का सामना रूस यूक्रेन जंग की वजह से नहीं बल्कि ग़िज़ाई किल्लत का सामना मगरबी पाबंदियों की वजह से करना पड़ा है। आलमी मीडिया ने रिपोर्ट किया कि तुर्की ने बरामदात की निगरानी के लिए गुज़िश्ता बुध को इस्तांबुल में एक खुसूसी मुश्तरका राब्ता मरकज का भी बाकायदा इफ्तिताह किया है। इस मरकज में 2 मुतहारिफ फ़रीकों के सिविलियन
फौजी हुकाम तुर्की और अक़वाम मुत्तहिदा के मंदूबीन काम कर रहे हैं। उनकी बुनियादी जिम्मेदारियों में पहले से कायम रास्तों पर यूक्रेन के अनाज के बहरी जहाजों की महफूज गुजरगाहों की निगरानी करना और बहर अस्वद में आने और जाने वाले ममनुआ हथियारों के लिए उनके मुआयना की निगरानी करना भी शामिल है। अक़वाम मुत्तहिदा और तुर्की की सालसी के जरिए 22 जुलाई को ये मुआहदा तय पाया था, जिससे यूक्रेन के जहाजों को बहर अस्वद की 3 नामजद बंदरगाहों के जरिए आमदोरफ्त का महफूज रास्ता मिलेगा। दोनों ममालिक की जानिब से अहद भी किया गया कि वो रास्ते में आने या जाने वाले जहाजों पर हमला नहीं करेंगे। दूसरे जानिब दुनिया के 2 सबसे बड़े अनाज बरामद कुनिदगान की तरफ से तरसील में रुकावट ने ग़िज़ाई कीमतों में होशरबा इजाफा हुआ है, जिसके सबब दुनिया के गरीब तरीन ममालिक में से कुछ के लिए खुराक की दरामदात गैर मामूली हद तक महंगी हो गई हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के अंदाजों के मुताबिक रूस और यूक्रेन की जंग की वजह से बराह रास्त असर ये हुआ है कि इस वक्त दुनिया भर में तकरीबन 50 मिलियन अफराद को शदीद भूख का सामना करना पड़ रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरेस ने यूक्रेन से पहले बहरी जहाज के निकलने पर उम्मीद जाहिर की कि अब कीव से अनाज की बरामदगी का सिलसिला शुरू हो जाएगा। अनाज बरामदगी की बहाली से आलमी ग़िज़ाई ज़रूरियात की सूरत हाल मुस्तहकम होगी। नाटो के सेक्रेटरी जनरल जीन्स स्टोल्टनबर्ग ने अनाज के बहरान को हल करने में तुर्की के किरदार को सराहा है और अपने इत्तेहादी तुर्की का उसके कलीदी किरदार के लिए उनका शुक्रिया भी अदा किया है। नाज़रीन, अभी हम आपको अमेरिका और कनाडा में फैलती जंगलात की आग और उससे होने वाली तबाही के बारे में बताने जा रहे हैं। शिमाली कैलिफोर्निया के जंगलात में जुम्मे को आग लगी थी और इस आग से 4 अफराद की हलाकत की अब तस्दीक कर दी गई है। आग ने हज़ारों लोगों को बेघर कर दिया है और 52,000 एकड़ से ज़ायद रकबा जलकर खाक हो चुका है। हुकाम की जानिब से आग लगने की सूरत हाल जो है उस पर रवां साल की बदतरीन आग करार दिया जा रहा है। कैलिफोर्निया के जो गवर्नर हैं उन्होंने रियासत में स्टेट ऑफ इमरजेंसी लगा दी है। हुकाम के मुताबिक नमी में कमी के साथ साथ शदीद गर्मी जैसे अवामिल आग पर काबू पाने की कोशिशों में रुकावट बन रहे हैं। कनाडा के सूबे ब्रिटिश कोलंबिया की बात करें तो वहाँ भी 100 से ज़ायद जंगलात जो हैं ज़ायद मकामात पर जंगलात की आग इस वक्त भड़कती हुई दिखाई देती है। सैकड़ों फायर फाइटर्स हैं, हेलीकॉप्टर्स हैं, ये आग बुझाने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। कई हज़ार मकीन जो हैं उनको घर खाली करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। दोनों ममालिक में आग इस कदर शिद्दत से फैलती क्यों जा रही है, इतनी एफर्ट्स के बावजूद इतने सारे रेस्क्यू एहलकार जो हिस्सा ले रहे हैं उसको रोक क्यों नहीं पा रहे हैं और इससे मज़ीद कितना नुकसान हो सकता है, किन किन इलाकों में ये फैल सकती है, ये सारी चीज़ें एक पैकेज में समोई हैं, हमने आपको दिखा रहे हैं। यूरोप के बाद जंगलात की आग ने अमेरिका और कनाडा का रुख कर लिया। कनाडा के सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में 100 से ज्यादा मकामात पर आग लगने के वाकयात सामने आए हैं। हुकाम ने 300 से ज्यादा घरों को खाली करवाने के अहकाम जारी कर दिए हैं, जबकि आग के पेश नजर 438 रहायशगाहों को मजीद खाली करवाया जा सकता है। 144 फायर फाइटर्स और 9 हेलीकॉप्टर आग बुझाने की कोशिशों में लगे हैं। वाइल्ड फायर सर्विसेज ने अवाम को गर्म और खुश्क मौसम की वजह से खुले मकामात पर आग जलाने और आतिशबाजी से मना कर दिया है। अमेरिकी रियासतों कैलिफोर्निया और मोंटाना में शदीद गर्मी में तेज हवाओं के सबब जंगलात में लगी आग बड़े पैमाने पर फैल गई है। हुकाम ने मुतासरा इलाकों में आबादी खाली करने के अहकाम भी जारी कर दिए हैं। शुमाली कैलिफोर्निया के जंगलात में जुमे के रोज भड़कने वाली आग की वजह से अब तक 4 अफराद हलाक हो गए हैं। 52,000 से ज्यादा एकड़ का रकबा 2 दिन के दौरान जलकर खाकस्तर हो गया है। 3,000 से ज्यादा अफराद को घर खाली करने का हुक्म जारी कर दिया गया है। कैलिफोर्निया के गवर्नर ने रियासत में स्टेट ऑफ इमरजेंसी नाफिज कर दी है। कई 100 फायर फाइटर्स आग पर काबू पाने की कोशिशों में लगे हैं। हुकाम के मुताबिक नमी में कमी के साथ साथ शदीद गर्मी जैसे अवामिल आग पर काबू पाने की कोशिशों में रुकावट बन रहे हैं। रियासत के गवर्नर ने खबरदार किया है कि रवां हफ्ते तूफानी हवाएं चलने के बायस आग की शिद्दत में मजीद इजाफे का इम्कान है। हुकाम के मुताबिक कैलिफोर्निया गुज़िश्ता कई माह से मुसलसल जंगलात की आग की जद में रहा है। हालिया दिनों यूसमाइट नेशनल पार्क के करीब लगने वाली आग की वजह से 19,000 से ज्यादा का रकबा जलने के साथ यूसमाइट के जंगलात में दुनिया के सबसे बड़े दरख्तों को भी शदीद नुकसान पहुंचा है। हजारों अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया, जबकि 162 तामीरात भी आग की जद में हैं। आलमी खबरसां एजेंसी के मुताबिक अमेरिका के मुख्तलिफ जंगलात में लगने वाली आग मौसमियाती तब्दीलियों का शाखसाना है। आग के सबब इमलाक और कारोबार का
अरबों डॉलर का नुकसान हो चुका है। हालिया बरसों में कैलिफोर्निया और मगरबी अमेरिका के दीगर हिस्सों को बहुत बड़ी और तेजी से फैलने वाली जंगलात की आग ने बुरी तरह मुतासिर किया है। मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से मगरबी अमेरिका 1200 साल की बदतरीन खुश्क साली से गुजर रहा है। माहिरीन के मुताबिक अब ग्लोबल वार्मिंग के शवाहिद मुल्क के दीगर हिस्सों में भी बढ़ते जा रहे हैं। गुज़िश्ता हफ्ते 1 दर्जन से ज्यादा रियासतों में 9 करोड़ अमरीकियों के लिए हीट एडवाइजरी जारी करना मौसमियाती तब्दीलियों के बढ़ने का सबूत है। इसलिए जरूरी है कि मुल्क में मौसमियाती इमरजेंसी नाफिज की जाए, बसूरत दीगर ये सूरत हाल मजीद शिद्दत इख्तियार करती चली जाएगी। अफ्रीकी मुल्क कॉन्गो का रुख कर रहे हैं, जहां अक़वाम मुत्तहिदा अमन दस्तों की फायरिंग से 2 अफराद हलाक जबकि 15 जख्मी हो गए हैं। इनमें 2 पुलिस एहलकार भी शामिल हैं। ये जो वाक़या है युगांडा के साथ जो जुड़ी सरहद है उस पर एक पुलिस चौकी पर पेश आया। फायरिंग के शुबे में अक़वाम मुत्तहिदा अमन मिशन ने अपने एहलकारों को गिरफ्तार कर लिया है। नाज़रीन, ये वाक़या एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब कॉन्गो में बड़े पैमाने पर अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन के खिलाफ एहतजाज किया जा रहा है। गुज़श्ता हफ्ते होने वाले पुरतशद्दुद मुज़ाहिरों में 29 शहरी जबकि 4 अक़वाम मुत्तहिदा मिशन के एहलकार हलाक हो गए थे। इन मुज़ाहिरों की वजह से बढ़ता तशद्दुद और उसे रोकने में इस मिशन की जो नाकामी है उसको करार दिया जा रहा है। कॉन्गो की हुकूमत ने हालिया दिनों की सूरत हाल के बाद जो अमन मिशन के जल्द इनखला है उसके मनसूबे का असर-ए-नौ जायज़ा लेने का फैसला कर लिया है। कई दहाइयों से कॉन्गो में मुसल्लह ग्रुपों ने आवाम की ज़िंदगियाँ अजीरन कर रखी हैं और इससे हिफाजत के लिए दुनिया का जो सबसे बड़ा अमन मिशन है वो इस मुल्क में तैनात था, लेकिन उन पर शहरियों की हिफाजत में नाकामी समेत ताकत के बेजा इस्तेमाल के इल्ज़ामात लगते आए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के इस बारे में क्या कहना है और क्यों इतने बड़े पैमाने पर एहलकार तैनात होने के बावजूद कॉन्गो की सूरत हाल जो है उसमें कोई बेहतरी आती नहीं दिखाई देती है, इस सारी चीज़ों का जवाब इस रिपोर्ट में। अफ्रीकी मुल्क अवामी जमहूरिया कांगो में अक़वाम मुत्तहिदा अमन दस्तों की फायरिंग से 2 अफराद हलाक हुए हैं जबकि 15 अफराद जख्मी हो गए। वाक़या युगांडा की सरहद के करीब एक पुलिस चौकी पर पेश आया। रिपोर्ट के मुताबिक अमन मिशन के एहलकार छुट्टी से वापस आ रहे थे। जब सरहद के करीब उन्हें पुलिस की वर्दी में मलबूस शख्स ने रोका तो अमन दस्ते के एहलकारों ने फायरिंग खोल दी, जिसके नतीजे में हलाकतें हुई। जख्मियों में 2 पुलिस अफसरान भी शामिल हैं जो कि चौकी पर ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे। कांगो की हुकूमत ने इस साहने की मजम्मत की है, जबकि कांगो में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के खुसूसी नुमाइंदे बेंतो कीता ने इस वाक़े को नाकाबिले बयान और गैर जिम्मेदाराना रवैया करार देते हुए कहा कि अमन दस्तों के एहलकारों ने बिना किसी वजह के फायरिंग की। हालिया दिनों में कांगो की अवाम और अक़वाम मुत्तहिदा के अमन दस्तों के दरमियान कशीदगी में इजाफा देखा गया है। गुज़िश्ता हफ्ते गोमा में अक़वाम मुत्तहिदा के मिशन हेडक्वार्टर के बाहर और यूटम्बो में बड़े पैमाने पर अमन फोर्सेस के खिलाफ पुरतशद्दुद मुजाहरे किए गए। इन मुजाहरों के दौरान भी अमन फोर्सेस के एहलकारों पर मुजाहिरीन पर फायरिंग के इल्जामात लगे। कांगो की हुकूमत के मुताबिक इन मुजाहिरों में 29 शहरी हलाक जबकि अक़वाम मुत्तहिदा मिशन के भी 3 एहलकार मारे गए थे। आलमी मीडिया के मुताबिक हालिया मुजाहरे अक़वाम मुत्तहिदा मिशन से दस्तबरदारी के मुतालबे के लिए किए गए, जो कि मुल्क की सूरत हाल में बेहतरी के लिए 2 दहाइयों से मौजूद है, लेकिन मुल्क की सूरत हाल बिगड़ती चली जा रही है। कांगो में 120 से जायद मुसल्लह ग्रुप सरगर्म हैं, जिनमें मुबैना तौर पर दाइश और M23 बागी तहरीक शामिल हैं। आम लोगों का कत्लेआम मामूल का वाक़या बन गया है और तसादुम की वजह से लाखों अफराद बेघर हो चुके हैं। हालिया महीनों में मशरकी कांगो में मकामी फौजियों और M23 बागी ग्रुपों के दरमियान झड़पों ने न सिर्फ शिद्दत पकड़ ली है बल्कि 1 साल से मुल्क में हंगामी हालत नाफिज होने और कांगो और युगांडा की फौजों की तरफ से दाइश और इनसे मुंसलिक अस्करियत पसंदों के खिलाफ मुश्तरका कार्रवाइयों के बावजूद हमले भी बढ़ते जा रहे हैं। 2010 में मोनोस्को नामी मिशन कांगो में तैनात किया गया, जो कि दुनिया के सबसे बड़े अमन दस्तों में से एक है, लेकिन इस खित्ते में दहाइयों पुराने तसादुम में होने वाली खूनरेज़ी को रोकने में अब तक नाकाम रहा है। रिपोर्ट आपने देखी, कल आपसे दोबारा मिलेंगे। अल्लाह ने के बाद।